السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے سبھی حضرات مل کر کے ذکر کر لیتے ہیں. ماشاءاللہ رات کا کافی حصہ گزر چکا ہے. سبھی حضرات میرے ساتھ مل کر کے لا الہ الا اللہ کی صدائے بلند کر دل کو اگر چمکانا ہو تو کر لو ذکر چمکتا دن بخشا یہ رات سہانی کس نے دی کس نے چمکتا دن بخشا یہ رات سہانی کس نے دی ننے منے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی وہ یکتا کو کس نے پالا پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو بھول کس نے کیا پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو بھول کس نے کیا اس کے لا الہ الا اللہ
سورہ رحمان پڑھ کر دل کو کر لو نورانی سورہ رحمان پڑھ کر دل کو کر لو نورانی روشن روشن قلب و جگر ہو جگمگ جگمگ پیشانی دل میں خدا کا نام بسا لو بات کرو تو قرآنی دل میں خدا کا نام بسا لو بات کرو تو قرآنی چمکا إلا الله إلا الله.